कुछ वालिदैन तो होते हैं लेकिन वो बात बात पर मुआवजा करते हैं और ताने देते हैं। कुछ तल्ख बातें ऐसी कह जाते हैं जिनकी वजह से दिल ज़ख्मी हो जाता है। बड़े और इर्द-गिर्द के लोग ये कहते हैं कि वालिदैन की इज़्ज़त करो और अदब करो, यकीनन करना भी चाहिए। लेकिन जब वो तल्ख बातें और कड़वी बातें करें तो क्या करना चाहिए? खामोश रहना चाहिए, बोलना चाहिए या फिर खुद को बचाने का कोई और रास्ता अपनाना चाहिए? आज की वीडियो में ऐसे 5 ताकतवर असूल बताऊँगी जो कि हर बच्चे को पता होना चाहिए। हर औलाद को पता होना चाहिए अपनी ज़हनी सेहत को बरकरार कैसे रखना है, कैसे बचाना है। अगर आप वालिदैन की तरफ से ज़हनी अज़ियत का शिकार हैं तो ये वीडियो आपके लिए है। वीडियो को एंड तक ज़रूर सुनिएगा, इंशाल्लाह ये आपके लिए बहुत ज़्यादा होपफुल होगी। ये बातें आपके लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होंगी और ये बातें आपको पहले किसी ने नहीं बताई होंगी। अस्सलाम वालेकुम, आई होप सो आप सब ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं खैरियत से हूँ। जहाँ भी रहें खुश रहें, आबाद रहें, इस नेक दुआ के साथ आज के व्लॉग का स्टार्ट करती हूँ। बहुत से घर ऐसे होते हैं जहाँ पर बहुत अजीब सा माहौल होता है, जहाँ पर ज़रा सी बात शुरू होते ही बहस शुरू हो जाती है। ये जी हमारा अनार है, साथ साथ बताती चली जाऊँ तो माशाल्लाह से मौसम बहार है तो इस पर अनार लगना शुरू हो गए हैं। तो मैंने कहा चले मैं इसकी वीडियो बनाती हूँ। चलिए जी अपने टॉपिक को डिस्कस करते हैं। अगर आप इत्तेफाक नहीं करते तो आपके वालिदैन जो हैं वो आपको बुरा भला कहना शुरू कर देते हैं। बाज़ औक़ात आप बैठे होते हैं और वालिदैन कोई बात शुरू करते हैं, फिर आप उस बात पर समझौता नहीं करते तो फिर अब वो आपके जो पेरेंट्स होते हैं वो आपको बुरा भला कहना शुरू कर देते हैं, जिसकी वजह से घर में तल्ख़ कलामी होती है और बहुत ज़्यादा माहौल जो है वो डिस्टर्ब होता है। बहस आपका ज़हनी सुकून तबाह कर देती है। जब बहस हो रही हो तो कोशिश करनी चाहिए कि घर मैदान जंग ना बने, क्योंकि जब घर मैदान जंग बन जाता है तो बहुत से मसाइल पैदा होते हैं। फिर हमारे दरमियान नाराज़गियाँ पैदा होती हैं और हम जो है एक दूसरे से नाराज़ हो जाते हैं। और वालिदैन से नाराज़ होना गुनाह है और वालिदैन से बहस भी नहीं की जा सकती और उन्हें समझाना भी ज़रूरी होता है। अगर हम उन्हें नहीं समझाएंगे तो हम गुनहगार होंगे और अगर हम उनसे नाराज़ रहेंगे तो उनका दिल दुखी होगा। तो इस ऐसे सूरत हाल में क्या करना चाहिए? आपने अपने जज़्बात कंट्रोल रखने में जो है ना बहस नहीं करनी, क्योंकि बहस करने से मामलात ख़राब होते हैं। हमेशा कोशिश करें कि बहस ना करें। समझदारी दिखानी चाहिए, हर बात को बहस का मौजू बनने ही ना दिया जाए। खामोशी आपके पास बहुत बड़ी हिकमत होती है। इसका ये मतलब नहीं है कि आप कमज़ोर हैं, बल्कि अपने आप को सुकून की तरफ आप लेके जाएँ। आप सुकून को अहमियत दें। तो क्या करना है कि आपने खामोशी इख्तियार करनी है। बहुत सारे मामलात ऐसे होते हैं, तल्ख़ बातें ऐसी होती हैं कि हम खामोशी से उनको हैंडल कर सकते हैं। बाज़ औक़ात घर में तल्ख़ कलामी हो रही होती है और हम बहस शुरू कर देते हैं। जब हमारे पेरेंट्स हमें बहुत कुछ सुनाते हैं, हमें ज़िद करते हैं, तो कुछ ना कुछ अल्फ़ाज़ हमारे मुँह से भी अदा हो जाते हैं। ऐसे कड़वे अल्फ़ाज़ जिनकी वजह से वालिदैन दुखी होते हैं और हम गुनहगार हो जाते हैं, क्योंकि कहा गया है कि वालिदैन को उफ़ भी मत कहो। लेकिन मैं ये नहीं कहूँगी कि वालिदैन गलत नहीं होते, वालिदैन गलत हो सकते हैं। उनकी बाज़ औक़ात वक़्त और हालात की वजह से जो सोच है वो नेगेटिव हो सकती है। उन्हें किसी हिकमत अमली से ही ठीक किया जा सकता है, ना कि बहस करके। अगर हम बहस करेंगे तो हमारे मामलात जो हैं वो ज़्यादा ख़राब हो जाएंगे। खामोशी बेहतर है, लेकिन मैं आपको ये नहीं कहूँगी कि आप गलत बर्दाश्त करती रहें और ख़ामोश रहें। खामोशी का मतलब ये है कि आप खामोश हो जाएं और जब वो पुरसुकून हो आप उस वक़्त समझाने की कोशिश करें कि मम्मा या पापा मुझे ये आपकी बात अच्छी नहीं लगी है, ऐसा नहीं होना चाहिए। आप उनके आगे अपनी बात रखें ताकि आपके पेरेंट्स को भी पता हो कि हमारा बच्चा हमारी बात क्यों नहीं सुन रहा, उसे क्या प्रॉब्लम का सामना करना पड़ रहा है, ताकि पेरेंट्स भी मेंटली तौर पे जो है ना एग्री हो जाएं या रियलाइज़ उन्हें हो जाए इस बात का। कुछ वालिदैन ऐसे होते हैं, उनको जितना मर्ज़ी समझा लें वो बहस पर वो बहस ही करते हैं। क्यों करते हैं वो बहस? वो बात को समझ ही नहीं पाते। लेकिन जब आप उनके साथ बहस नहीं करेंगी, खामोशी इख्तियार करेंगी, कुछ टाइम के लिए खामोशी इख्तियार करेंगी, फिर पेरेंट्स आपसे पूछेंगे कि आपने खामोशी इख्तियार की हुई है, वजह क्या है? फिर आप उन्हें बताएं कि जी आपकी ये बात जो है ना यहाँ पर मुझे सही नहीं लग रही। क्या आप इस मेरी बात से इत्तेफाक करते हैं? क्योंकि ये बात मुझे तो ठीक नहीं लग रही है। हो सकता है पेरेंट्स आपकी बात से इत्तेफाक कर लें, क्योंकि मोहब्बत से प्यार से की हुई बात जो होती है वो पेरेंट्स के दिल में घर कर जाती है। हम बाज़ औक़ात अपने घरेलू हालात की वजह से, बाज़ औक़ात फ़ाइनेंशियली हालात की वजह से हम भी जो है ना परेशान हो जाते हैं, हमें भी गुस्सा आता है, लेकिन
غصہ جو ہے وہ پیرنٹس پہ میں یہ کہوں گی کہ نہیں نکالیں. انہیں جس وقت آپ کو غصہ آ رہا ہو اس وقت آپ خاموش ہو جائیں. ان کے ساتھ لڑائی نہیں کریں کیونکہ انہوں نے ہمیں پیدا کیا ہے، بڑا کیا ہے. ان کی بھی ہمارے ساتھ ایکسپیکٹیشنز ہیں، انہوں نے بھی اپنے والدین کی باتیں سنی ہیں اور آج ہمارا یہ ٹائم آ گیا ہے کہ ہم نے بھی ان کی باتیں سننی ہیں. لیکن یہ نہیں ہے کہ انہوں نے اپنے پیرنٹس کو نہیں کچھ کہا اور وہ بری باتیں سنتے رہے اور پھر وہ کہیں کہ ہم اپنے بچوں سے بھی اسی طرح سے ہی کریں گے. تو اگر انہوں نے اپنے والدین کو نہیں سمجھایا ہے تو ہم تو سمجھا سکتے ہیں نا. میں نہیں سمجھتی کہ کچھ پیرنٹس جو ہیں سمجھانے سے نہ سمجھیں. بعض اوقات ہم سمجھائیں گے تو ہمارے پیرنٹس سمجھ بھی سکتے ہیں کیونکہ سوچ کا جو اثر ہوتا ہے وہ پیرنٹس پر ہوتا ہے. ان کے والدین کی نیگیٹو سوچ جو ہوتی ہے وہ ان پر اثر انداز ہو جاتی ہے، جن کی وجہ سے ان کے الفاظ جو ہوتے ہیں وہ دل پر گہری چوٹ ڈالتے ہیں. آپ نے اپنے دل کو مضبوط بنانا ہے، آپ نے اپنے آپ کو اس ٹینشن میں نہیں لے کر آنا. آپ نے اپنے دل کو جب مضبوط کر لیں گے آپ حالات کا سامنا کرنا سیکھ جائیں گے اور آپ اپنے پیرنٹس کے سامنے اپنی بات کو رکھنا شروع کر دیں گے. تو میرا خیال ہے کہ جب آپ وقت اور حالات کا سامنا کریں گے تو انشاءاللہ آپ کے حالات بھی بدلیں گے، وقت بھی بدلے گا. تو سخت جملوں کو دل پر سوار نہیں کرنا کیونکہ جو جملے ہم دل پر رکھ لیتے ہیں ان سے ہمارے رشتے اور تعلقات خراب ہوتے ہیں. تو ہم نے اپنے تعلقات کو خراب نہیں کرنا، اس لیے ہم نے ان سخت جملوں کو نظر انداز کر دینا ہے. جس طرح سے پیرنٹس ہمارے بچپن میں ہماری باتوں کو نظر انداز کرتے تھے اسی طرح سے. اور آپ نے اپنے آپ پر خود پر یقین رکھنا ہے. بعض ٹاکسک پیرنٹس ہوتے ہیں وہ کہتے ہیں تم یہ بھی نہیں کر سکتی ہو، تم وہ بھی نہیں کر سکتی ہو. اب آپ نے ایسا نہیں کرنا، آپ نے اپنی زندگی کا دائرہ وسیع کرنا ہے. بچوں کو بیکار بیٹھنے کا تانا بھی نہیں دینا. بعض پیرنٹس ایسے ہوتے ہیں وہ کہتے ہیں تم نکمے ہو، تم کچھ نہیں کر سکتے ہو، تم باہر نہیں جا سکتے ہو، تم کما نہیں سکتے ہو، وغیرہ وغیرہ. والدین کی نافرمانی کا میں آپ کو نہیں کہہ رہی ہوں. بعض اوقات والدین غلط بھی ہوتے ہیں. آپ اچھے دوست بنائیں، بکس پڑھیں، ہنر سیکھیں، تجربہ سیکھیں، والدین ڈیگریڈ کریں لیکن پھر بھی آپ اپنا سوشل سرکل بڑھائیں، گھر سے باہر نکلیں. پہلے والا دور اب نہیں ہے. اگر آپ کو پیرنٹس باہر نہیں جانے دے رہے تو موبائل آپ کے پاس ہے، آپ موبائل سے سب کچھ سیکھ سکتی ہیں. جس طرح سے آپ ویڈیو دیکھ رہی ہیں اسی طرح سے آپ ہر سکلز کی سیکھ سکتی ہیں گھر بیٹھے موبائل کے ذریعے. کیونکہ پہلے ہوتا تھا کہ گھر سے باہر نہیں جانے دیتے تھے پیرنٹس، لیکن اب ہم گھر بیٹھے سب کچھ سیکھ سکتے ہیں. خود کو بیکار مت بنائیں، اپنے دل میں نفرت بھی نہ پالیں. کچھ والدین ایسے ہوتے ہیں انہیں اگر سمجھانے کی کوشش بھی کریں تو وہ سمجھتے نہیں ہیں. انہیں نہیں سمجھ آتی، وہ وہی کچھ کرتے ہیں جو ان کو جس طرح سے وہ چاہ رہے ہوتے ہیں. تو اس بات پہ بھی بہت زیادہ غصہ آتا ہے. بعض والدین تلخ الفاظ استعمال کرتے ہیں مگر وہ دل سے نرم ہوتے ہیں. وہ نہ چاہتے ہوئے وہ تلخ الفاظ اس لیے استعمال کرتے ہیں کہ وہ ماضی کی تلخیوں سے گزر چکے ہوتے ہیں جس کی وجہ سے وہ تلخ الفاظ ان کی زندگی کی حقیقت بن جاتے ہیں. بعض اوقات والدین کسی ٹراما سے گزرے ہوتے ہیں اس لیے دل برداشتہ نہیں ہونا کیونکہ زندگی کی تلخیوں اور غلطیوں کی وجہ سے وہ سخت ہو جاتے ہیں لیکن وہ اندر سے نرم ہوتے ہیں کیونکہ انہیں اس طرح کا ماحول ملا ہوا ہوتا ہے. اگر ہم چاہیں تو ہم جو ہیں اپنے والدین کو ٹھیک کر سکتے ہیں کیونکہ والدین سے زیادہ محبت کوئی بھی دنیا میں شخصیت نہیں ہے جو اپنے بچوں سے محبت کرنے والی چیز ہو. صرف ایک والدین ہی ہوتے ہیں جو اپنے بچوں کے ساتھ سنسیئر ہوتے ہیں، چاہے وہ سخت ہوں چاہے وہ نرم ہوں. تو میں یہاں پر یہی کہوں گی کہ آپ اپنے والدین کی تلخیوں اور غلطیوں کی وجہ سے آپ بھی سخت نہیں ہوں. اور ایک یہ بات میں کہنا چاہوں گی کہ باؤنڈریز کو سیٹ کریں. جب ہم اپنی باؤنڈریز کو سیٹ کریں گے، احترام کے ساتھ اپنی بات کہنا سیکھیں گے اور جو بات ہمیں پسند نہیں ہے اس پہ احترام کے ساتھ نہ کہنا سیکھیں گے تو وہ والدین کو احساس دلائے گی کہ مجھے یہ بات اچھی نہیں لگی ہے اور نیکسٹ ٹائم مجھ سے یہ بات نہ کرنا. اور پیرنٹس کو بھی پتہ ہوتا ہے کہ میرا بیٹا یا بیٹی اس بات سے برا محسوس کرتا ہے تو مجھے یہ بات نہیں کرنی ہے. تو اس طرح سے جو ہے وہ گھر کا ماحول بھی پیسفل رہتا ہے بنسبت یہ کہ ہم منہ بنا لیں، منہ پھلا لیں اور اپنے پیرنٹس کے ساتھ جو ہے بدتمیزی کریں اور پیرنٹس جو ہیں وہ دل برداشتہ ہو جائیں. یا تو کچھ پیرنٹس ایسے ہوتے ہیں وہ بیچارے جان سے ہی چلے جاتے ہیں اور کچھ پیرنٹس ایسے ہوتے ہیں پھر وہ باہر جا کے اپنی اولاد کی برائیاں باہر کر رہے ہوتے ہیں جس کی وجہ سے پھر بچوں کو اور زیادہ غصہ آتا ہے. اور وہ بیچارے والدین بھی جو ہوتے ہیں وہ بھی عمر کے اس حصے میں پہنچ چکے ہوتے ہیں، وہ بھی کہتے ہیں ہمیں کوئی ٹائم دے، ہم ان سے بات کریں.
تو بچوں کے پاس ٹائم ہی نہیں ہوتا، جس کی وجہ سے والدین سخت مزاج ہو جاتے ہیں، چڑچڑے ہو جاتے ہیں۔ تو یہ تھا میرا آج کا ولاگ۔ امید کرتی ہوں آپ کو پسند آیا ہوگا۔ کوئی بھی بات سیکھنے کو ملی ہو تو میرے چینل کو سبسکرائب لازمی کر دیجئے تاکہ میں اور آپ ایک فیملی کی طرح رہ سکیں اور اپنے مسئلے مسائل جو ہیں وہ ڈسکس کر سکیں، اور جو ہے اس میں آپ کو بہت کچھ سیکھنے کو ملا ہوگا اس ویڈیو سے۔ انشاءاللہ آپ اس قابل ہو گئے ہوں گے کہ جب والدین جو ہیں اگر سخت مزاج ہوں تو انہیں کس طرح سے نرم کیا جا سکتا ہے، اور کس طرح سے ہم خاموشی کی طاقت سے اپنے والدین کو منا سکتے ہیں۔